अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अस्मा है और बाय प्रोफेशन मैं एक एडवोकेट हूँ। मैंने कुछ दिनों से आप लोगों के साथ पिछले 3-4 दिन में एक टॉपिक पे वीडियोस शेयर की हैं। एक लीगल टॉपिक है मेंटेनेंस का। फैमिली लॉ ऑर्डिनेंस 1961 का एक सेक्शन है मेंटेनेंस। मेंटेनेंस का मतलब है नान नुफ़्का वो अखराजात जो शोहर पे वाजिब होते हैं निकाह के बाद अपनी बीवी को देने के लिए, और बीवी और बच्चों के तमाम अखराजात, उनको पालने पोसने के तमाम फ़राइज़ जो हैं वो शोहर के ज़िम्मे होते हैं। ये शरई तौर पे भी है और उसके अलावा ये कानूनी तौर पे भी मर्द की ज़िम्मेदारी बनती है। अब हमने इस पर सारी चीज़ें ये डिस्कस की थी कि कैसे ख़वातीन ले सकती हैं, मर्द की ज़िम्मेदारी होती है और उसका प्रोसीजर क्या है, कोर्ट से हम कैसे रजू करते हैं, हमें किन डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत होती है। कल मैंने आपको बताया था कि आपको निकाह नामे की ज़रूरत है, आपको उसके निकाह नामा या मैरिज सर्टिफिकेट कोई भी हो उसकी ज़रूरत है। उसके अलावा अगर आपके बच्चे हैं तो उनके बे फॉर्म और उनके स्कूल सर्टिफिकेट, दिस एंड दैट, ये सारी चीज़ें आपको उनकी ज़रूरत पड़ती है। और अगर ये चीज़ें ना हो तो फिर ज़रा कोर्ट में आपको एविडेंस में प्रॉब्लम आती है, अदरवाइज़ ऐसा कोई इशू नहीं होता। आपको ये सारी चीज़ें लेनी है। उसके अलावा अपने हस्बैंड का सोर्स ऑफ इनकम, उसकी आमदन के सबूत जो हैं वो आपने अपने वकील को प्रोवाइड करने होते हैं। अब सवाल ये आता है कि एक खातून किस हद तक मेंटेनेंस क्लेम कर सकती है, कितने साल की क्लेम कर सकती है, कैसे कर सकती है। अब सबसे पहली बात तो ये है कि आपको ये साबित करना है कि आप अपने हस्बैंड के साथ जब रह रही थी तो क्या वो आपको अखराजात दे रहा था। अगर नहीं दे रहा था तो आपने उसको भी साबित करना है। एक खातून कम से कम पिछले 10 साल के अखराजात बाआसानी कोर्ट के ज़रिए वसूल कर सकती है। अब ये है कि कई ख़वातीन ऐसे होते हैं कि वो पहले खर्चा दे रहा होता है या नहीं दे रहा होता, तो वो साल 2-2 साल 3-3 साल अपने वालिदैन के घर बैठी रहती हैं या कुछ महीने बैठी रहती हैं। तो बात यह है कि जब आप कोर्ट में जाती हैं तो जितना अरसे से वो आपको नहीं खर्चा दे रहा, आपके और आपके बच्चों का खर्चा नहीं दे रहा, और आपने ये चीज़ साबित करनी होती है। ये ज़ुबानी कलामी बात नहीं है कि जी वो मुझे पिछले 10 साल से नहीं दे रहा, 20 साल से खर्चा नहीं दे रहा, तो ऐसी बात नहीं करनी है। आपने इन चीज़ों को थ्रू एविडेंस कोर्ट में साबित करना है। तो लिहाजा पहली तो बात यह है कि एक खातून कोर्ट के ज़रिए पिछले 10 साल तक का खर्चा वसूल कर सकती है। अगर आप अपने वालिदैन के घर या अलग से कहीं रह रही हैं और आप उसके निकाह में हैं अभी, तो जब तक कि तलाक नहीं हो जाती या खुला नहीं हो जाती, आप लोगों का रिश्ता ख़त्म कानूनी तौर पे और शरई तौर पे ख़त्म नहीं हो जाता, तब तक वो बंदा आपका शौहर जो है या आपके बच्चों का बाप जो है वो आपका और आपके बच्चों का खर्चा देने का पाबंद है कानूनी तौर पे। लिहाजा लेकिन अगर तलाक हो जाती है ड्यूरिंग ये लिटिगेशन की, आपकी तलाक हो जाती है, तो फिर उसके वक्त सिर्फ 3 महीने बाकी पिछला खर्चा तो वो आपको देने का पाबंद होगा। जो उसने नहीं दिया ड्यूरिंग निकाह, ड्यूरिंग आपकी ज़ौजियत के, उसने आपका नहीं खर्चा दिया, वो तो वो कोर्ट के में शहादत के बाद वो पिछला खर्चा बेशक वो 5 साल का है, 2 साल का है, 2 महीने का है, 1 दिन का है, वो आपको देने का पाबंद होगा। लेकिन जब आपकी ड्यूरिंग लिटिगेशन आपकी डिवोर्स हो जाती है, वो आपको तलाक दे देता है या आप खुला ले लेती हैं, तो जो इद्दत का पीरियड होता है वो 3 माह का जो पीरियड है, उसका इद्दत का जो जितना भी पीरियड है, जो भी आपके फ़िक़े के लिहाज से, शरीयत के लिहाज से है, उसका वो आपको खर्चा देने का पाबंद है। रह गई बात बच्चों की, तो बच्चों का वो नेचुरल गार्डियन होता है। वालिद जब तक के बच्चे बालिग नहीं हो जाते और ताख़यात वो उनका नेचुरल गार्डियन ही रहता है, और नेचुरल गार्डियन है, लिहाजा उनके नान नुफ़्का, उनके अखराजात की ज़िम्मेदारी हमेशा उसके ऊपर रहेगी। वो ये नहीं हो गया कि आपकी तलाक हो गई और आप उस अलहदा हो गई, बच्चों की कस्टडी आपके पास आ गई या उसने कस्टडी सरेंडर कर दी या जो भी किया, तो बच्चे अगर आपके पास हैं तो वो बच्चों का खर्चा तमाम उम्र, जब तक कि बच्चे खुद कमाने खाने के काबिल नहीं हो जाते, वो देने का पाबंद रहेगा। बच्चों की तालीम के अखराजात, बच्चों के दवाई, बीमारी और बाकी ईदों वगैरह के कपड़े, इधर उधर के जो अखराजात हैं, उनके तमाम ज़रूरियात ज़िंदगी का अखराजात देने का आपका शौहर और बच्चों का बाप देने का पाबंद रहेगा। लेकिन औरत की हद तक मेंटेनेंस तब तक देगा जब तक कि वो उसके निकाह में रहेगी। जब वो उसके निकाह से निकल जाएगी
اس دائرہ کار سے نکل جائے گی، وہ طلاق دے دے یا آپ خلا لے لیں، تو پھر وہ سمپل پچھلا خرچہ جو آپ نے کلیم کیا ہوا وہ آپ لے سکتی ہیں، اور اس کے بعد عدت کے پیریڈ کا، بس اس کے بعد آپ نہیں کلیم کر سکتی۔ اور یہ چیزیں بڑی دھیان سے آپ نے اپنے لائر کو بتانی ہوتی ہیں، اور یہ چیزیں آپ نے ثابت بھی کرنی ہوتی ہیں، کیونکہ دوسری طرف بھی آپ کا جو شوہر ہوتا ہے، جو دوسرا آپ کی طرف سیکنڈ پارٹی ہوتی ہے، ڈیفینڈنٹ ہوتا ہے، اس نے بھی ایک وکیل جو ہے ہائر کیا ہوتا ہے، اس وکیل نے بھی کورٹ میں آ کے اپنے کلائنٹ کو ڈیفینڈ کرنا ہوتا ہے، اس نے بھی آ کے یہ بات ثابت کرنی ہے کہ یہ خاتون خرچہ لے رہی تھی یا جو بھی تھا، جو بھی اس کا میتھڈ ہوگا، آپ نے یہ ثابت کرنا ہے کہ وہ خرچہ نہیں دے رہا تھا اور کتنے عرصے سے نہیں دے رہا تھا اور کیسے نہیں دے رہا تھا، اس چیزوں کو آپ نے ثابت کرنا ہے۔ سمپل یہ نہیں ہوتا کہ آپ جا کے وکیل کے دفتر بیٹھ جائیں اور جا کے وکیل صاحب سے کہیں کہ وکیل صاحب اب یہ کر دے وہ کر دے۔ وکیل کو بھی ڈاکومنٹس کی، وکیل کو بھی ثبوتوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہاں، اچھے وکیل کی یہ ہوتی ہے نشانی کہ وہ آپ کی ٹوٹے پھوٹی ایویڈنس کو آرگنائز کرتا ہے، اور اس سے کیونکہ ایک عام عورت جو جس کا قانون سے کوئی واسطہ لینا دینا نہیں ہوتا، اس کو یہ قانونی باتیں نہیں پتہ ہوتی۔ ایک اچھا اور ماہر وکیل وہ ہوتا ہے جس کو تمام ان چیزوں کا پتہ ہوتا ہے، تمام ان فلاز کا پتہ ہوتا ہے، ان فلاز کو وہ فل کرتا ہے اور آپ سے وہ تمام چیزیں لے کے ان کو آرگنائز کر کے کورٹ میں پریزنٹ کرتا ہے۔ اب جب آپ کورٹ میں آ جاتے ہیں، آپ یہ ساری چیزیں لے کے آپ نے یہ ڈٹرمن کر لیا کہ آپ نے اس کے ساتھ رہنا ہے نہیں رہنا، جو بھی ہے، کورٹ بھی آپ کو مسالت کا موقع دیتی ہے۔ اگر دونوں پارٹیوں میں صلح ہو جاتی ہے تو ویل اینڈ گڈ، آپ دوبارہ سے ایک رشتے میں چلے جاتے ہیں اور سارے آپ کے معاملات درست ہو جاتے ہیں۔ اگر ایسا نہیں ہوتا تو یا تو بات طلاق پہ ختم ہوتی ہے، یا خلا پہ ختم ہوتی ہے، یا سیپریشن پہ ختم ہوتی ہے، جو بھی ہوتا ہے وہ عدالت کے مطابق وہ بات ہو جاتی ہے۔ پھر آپ کا یہ طے آپ نے کرنا ہوتا ہے کہ کتنے عرصے سے وہ خرچہ نہیں دے رہا، آپ نے وہ کلیم کرنا ہے، اور بچوں کا خرچہ، بچوں کا سارا معاملہ آپ نے کرنا ہے۔ تو اس کے بعد کورٹ میں جب آپ پریزنٹ کر دیتے ہیں یہ کیس، تو دونوں پارٹیوں کو نوٹس ہوتے ہیں، دوسری پارٹی کو، ڈیفینڈنٹ کو نوٹس جاتے ہیں۔ ایک صورت تو حال تو یہ ہوتی ہے کہ سم ٹائم کوئی دوسری پارٹی جو ہے وہ ڈیفینڈ ہی نہیں کرتی اپنے آپ کو، کیس کو کنٹیسٹ ہی نہیں کرتی، کیس کا فالو ہی نہیں کرتی، لہٰذا اس صورت میں کورٹ کیا کرتی ہے کہ اس کو نوٹس کرائے، نوٹس کے بعد اخبار اشتہار ہو گیا، اخبار اشتہار کے بعد چسپاندگی کے آرڈر ہو جاتا ہے۔ چسپاندگی کا مطلب اس کے گھر کے باہر نوٹس چسپاں کر دیے جاتے ہیں۔ اگر وہ پھر بھی نہیں آتا تو کورٹ یک طرفہ فیصلہ کر دیتی ہے، اور ایک جو خرچہ ہے جو بھی ہوتا ہے وہ اس پہ امپوز کر دیا جاتا ہے، تمام ثبوتوں کو جو یک طرفہ شہادت میں پیش کیے گئے ہوتے ہیں وہ کر دیے جاتے ہیں، اور پھر اس بندے کو انفارم کیا جاتا ہے۔ اگر وہ پھر بھی نہیں آتا تو بیلف کے ذریعے اس کو گرفتار کروایا جاتا ہے، اور گرفتار کرنے کے بعد اگر وہ پیسے دے دیتا ہے تو اس کو ریلیز کر دیا جاتا ہے، اگر وہ نہیں دیتا تو اس کو سزا ہو جاتی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں، ان کو ساری چیزوں کو آپ نے مد نظر رکھنا ہے۔ اور اگر کیس کنٹیسٹ ہوتا ہے، دوسری پارٹی آ جاتی ہے، وہ جواب دعویٰ دائر کرتی ہے، جواب دعویٰ کے بعد کیس بحث کے لیے رکھا جاتا ہے، مسالت کے لیے رکھا جاتا ہے، اور اگر ان دونوں صورتوں میں کچھ نہیں ہوتا تو پھر شہادت شروع ہوتی ہے۔ شہادت سب سے پہلے دینی ہوتی ہے پلینٹف نے، پلینٹف یعنی کہ مدعیہ جو ہوتی ہے جس نے خرچہ کلیم کیا ہے، وہ اس کی شہادت آتی ہے، اس کے گواہان، اس کے جو دستاویزی شہادت ہے وہ پیش کی جاتی ہے۔ اس کے بعد پھر دوسری پارٹی جو ڈیفینڈنٹ پارٹی ہوتی ہے، مدعا علیہ کی جو پارٹی ہوتی ہے، آپ کے ہسبینڈ جو ہوتا ہے، وہ اپنے گواہان، اپنے ڈاکومنٹس، اپنی چیزیں پیش کرتا ہے، اور وہاں پہ اس کے بعد پھر دونوں وکیل حضرات جو ہیں ان کی فائنل بحث ہوتی ہے۔ بحث کے بعد کورٹ کیس کو کنکلوڈ کرتے ہوئے فیصلہ کرتی ہے کہ عورت کی شہادت کتنی مضبوط تھی، اس میں کیا کیا چیزیں ثابت کی، جو ایشوز فریم ہوئے ہوتے ہیں اس کے مطابق کتنے اس نے کیا وہ اپنا کیس ثابت کرنے میں کامیاب ہوئی یا نہیں ہوئی، وہ کتنا خرچہ اس کو مل سکتا ہے، کتنا نہیں مل سکتا، اور مرد جو ہے وہ اپنے کیس کو کتنا ڈیفینڈ کرنے میں کامیاب ہوا، اس کے مطابق پھر فیصلہ ہوتا ہے، اور اس کے مطابق عورت کو ماہانہ خرچہ، اس کے بچوں کو ماہانہ خرچہ اس کا ڈٹرمن کیا جاتا ہے۔ یہ اس کا پورا پروسیجر ہوتا ہے۔ لہٰذا یہ ساری چیزیں آپ نے اپنے مائنڈ میں رکھ کے پھر وکیل سے رابطہ کرنا ہے، اور اپنے مائنڈ کو کلیئر کر کے ساری چیزیں آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کا پروسیجر کیا ہے۔ لہٰذا میں نے آج آپ کے ساتھ جو یہ پروسیجر آپ کو اس وجہ سے بتایا ہے کیونکہ عام خاتون کو یوزلی پروسیجر کا پتہ نہیں ہوتا، وہ کورٹ میں جاتی ہیں، ان کو وکیل کے پاس جاتی ہیں، کئی وکیل حضرات بھی ان کو پوری طرح سے نہیں بتاتے پروسیجر کیا ہے۔ البتہ یہ ہر وکیل کی بھی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اپنے کلائنٹ کو پورا پروسیجر بتائے، سمجھائے، تاکہ بعد میں ایسی کوئی چیز پیدا نہ ہو، دونوں پارٹیوں کے درمیان کوئی ایسا غلط فہمی پیدا نہ ہو۔ لہٰذا یہ ہے کہ یہ سارا پروسیجر ہے۔ اگر آپ کے ہسبینڈ آپ کو خرچہ نہیں دے رہے تو آپ فیملی کورٹ سے رجوع کر سکتی ہیں۔ شکریہ۔